پہلے جوتے کا اچھی طریقے سے ولاگس بنے گا، پھر یہ پنجے والا جوتا ہے، چیز بہت اچھی ہے، نفیس چیز ہے، ڈیزائن بہت اچھی ہے، لیکن اس کے اوپر دیکھ رہے ہیں بالکل فریش نگینا لگا رہا ہے، اور اس کے نیچے کا مٹیریل دیکھیں، مٹیریل بہت نیچے کا اچھا لگتا ہے، سول اس کا دیکھیں، اور یہ سول کے نیچے دیکھیں لگا ہوا ہے،